إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين تعریف و توصیف حمد و ستائش اس وحدہ لا شریک کے لیے اس خالق کائنات کے لیے اس مالک ارض و سما کے لیے جو اس کائنات کا بنانے والا چلانے والا ختم کرنے والا اور ہمیں دوبارہ پیدا کرنے والا ہے. اس کے بعد انگنت بے شمار درود و سلام ان پر کہ جن کو اللہ رب العالمین نے ہادی بنا کر بشیر بنا کر نذیر بنا کر کائنات کی ہدایت کے لیے قیامت تک آنے والوں کے لیے رہبر بنا کر اس کائنات کے اندر بھیجا وہ ذات عالیہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات عالیہ. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. آج الحمدللہ عید الاضحیٰ کا یہ موقع قربانی کا یہ دن کہ جس دن ہم لوگوں نے دو رکعت اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے الگ سے ادا کی جسے عید کی نماز کہا جاتا ہے. یہ عید اپنے اندر کئی مقاصد رکھتی ہے کئی ریزنز اس عید کو منانے کے اندر ہیں جس کے پیچھے کی وجہ میں نے جمعہ کے خطبے میں آپ کے سامنے پورا واقعہ بیان کیا واقعات کی کچھ تفصیلات کو بیان کیا کہ یہ عید یہ عید قربان یا عید الاضحیٰ کس خوشی میں منائی جاتی ہے کس یاد میں منائی جاتی ہے. ہم تمام اس بات کو جانتے ہیں کہ ایک مسلمان جب عید الاضحیٰ مناتا ہے تو اس کا مقصد ہوتا ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت ہاجرہ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کو زندہ کرنا کہ ان زندگیوں نے جن ابتلا آزمائش تکالیف کو اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے خوشی خوشی قبول کیا تھا ایک مومن اس کو ہر سال یاد کرتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی زندگی کے اندر اس عید کو منایا اور منانے کا حکم دیا. آپ نے بھی قربانی کی صحابہ کو قربانی کرنے کا حکم دیا. آپ اس چیز کی طرف لوگوں کو رغبت دلایا کرتے تھے. خود اللہ رب العالمین قرآن کے اندر حضرت ابراہیم کا جو جملہ نقل کرتا ہے کہ اس قربانی کا مقصد کیا ہے کیونکہ ہم لوگ قربانیاں تو کرتے ہیں پر ہمیں کبھی یہ پتا نہیں ہوتا کہ اس قربانی کے پیچھے کیا کیا ہے کیوں کون سی چیزوں کو قربان کرنا ہے کیا قربانی کا مقصد صرف جانور کو لانا پالنا اور ذبح کر دینا یہ کافی ہے یا اللہ رب العالمین اس قربانی کے ذریعے ہم سے کچھ اور بھی چاہتا ہے کہ جب ہم قربانی کرنے جاتے ہیں ایک مصنون دعا جو ہم لوگ پڑھتے ہیں اس دعا کے اندر یہ الفاظ بھی آتے ہیں کہ قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین یہ کہہ دیجئے اے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لوگوں کو بتا دیجئے لوگوں کو یہ پیغام دے دیجئے کہ یہ عید الاضحیٰ یہ عید کا دن انہیں یہ پیغام دیتا ہے انہیں جب قربانی کریں تو یہ بتا دیجئے کہ یقیناً میری نماز یقیناً ان صلاتی میری نماز و نسکی میرا جانور کو ذبح کرنا وہ محیایا میری ساری زندگی جو میں جیتا ہوں صبح اٹھنے سے لے کر رات سونے تک بچپن سے لے کر بڑھاپے تک جب سے پیدا ہوا موت تک میری ساری زندگی وہ مماتی اور میرا مرنا میری موت میرا انتقال میرا آخری وقت قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین صرف اللہ کے لیے ہے اسی کے لیے میں نماز پڑھتا ہوں اسی کے لیے میں قربانی کرتا ہوں اسی کے لیے میں جیتا ہوں اور اسی کے لیے میں مرتا ہوں. ایک مومن مسلمان چاہے مرد چاہے عورت عید اس کو یہ پیغام دیتی ہے کہ اپنی زندگی کے اندر توحید کو سب سے زیادہ اہم بنا لیا جائے کہ جب میں قربانی کر رہا ہوں میں یہ دعا پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ اللہ رب العالمین آج تو ہے آگے بھی میری ہر عبادت صرف تیرے لیے ہوگی میری ہر قربانی تیرے لیے ہوگی میری ساری زندگی میرا دن بھر میرا اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا میرا کاروبار میرے معمولات جتنے بھی میں دن بھر میں کام کرتا ہوں صرف تیری رضا کے لیے ہوں.
میں حرام سے بچوں گا, میں حلال پر باقی رہوں گا, میں تیری رضا کے لیے کام کروں گا, میں تجھ پر توکل اور بھروسہ کروں گا, میں تیری ذات پر اعتماد کروں گا, دنیا میں ہر طرح کا خوف میں اپنے دل سے نکال کر صرف تیرا خوف اپنے دل کے اندر ڈال دوں گا. کہ جیسا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کہ جب آپ سامنے جلا دی گئی انہوں نے سارے خوف کو نکال کر صرف یہ کہا کہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل, ہمارے لیے اللہ کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے. یہ عید کا پیغام. کہ حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام والد نے کہا کہ چھری کے لیے حکم دیا گیا ہے, تمہیں کاٹنے اور ذبح کرنے کا حکم دیا گیا ہے, تمہیں لٹانے کا حکم دیا گیا ہے, وہ لیٹتا ہوا وہ بچہ اس وقت سارے خوف کو, اس زندگی کے خوف کو, زندگی کی محبت کو, سب کچھ اپنے دل سے نکالتے ہوئے کہتا ہے کہ میرا رب میرے ساتھ ہے, وہی صبر کا دینے والا ہے, میرا جینا میرا مرنا رب کی رضا کے لیے. کہ رب اگر مجھ سے قربانی بھی مانگ لے, رب مجھے اگر ذبح ہونے کا بھی حکم دے دے تو ذبح ہونا بھی میرے اللہ رب العالمین کے لیے. یہ عید کا مقصد, یہ عید کا پیغام ہے, یہ اس قربانی کے دن کا پیغام ہے کہ میں اس دن اس سنتوں کو یاد صرف نہ کروں یا صرف قربانی کے جانور کو ذبح نہ کروں, میں اپنے اندر کے اس نفس کو بھی ذبح کر دوں جو مجھے حرام کی طرف لے کر جاتا ہے. کہ جب میں قربانی کی وہ چھری اس جانور پر چلاؤں تو ساتھ میں یہ بھی عہد کروں کہ اللہ رب العالمین جیسے میں نے اس جانور کو آج قربان کر دیا ویسے ہی میں نے اس آیت پر عمل کرتے ہوئے اپنی ساری زندگی کو تیری رضا کے لیے قربان کر دیا. اب میری خواہشات, میری چاہتیں, مجھے اچھا سمجھنا ہے, میرا اچھا جاننا اب میرے لیے کوئی اہمیت نہیں, میرے لیے عمل وہی ہوگا جس پر حکم اللہ کا طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوگا. کہ اللہ تعالیٰ مجھے جو عمل بتا دیا جائے کہ وہ تیری رضا والا عمل ہے میں کروں گا, چاہے اس میں میرا ظاہری نقصان نظر آئے, چاہے دنیاوی نقصان نظر آئے, اے اللہ تیری رضا کے لیے جو تو مجھے حکم دے گا میں عمل کروں گا, میں اس جانور کے ساتھ ساتھ اپنے نفس, اپنی خواہشات, اپنے تکبر کو بھی ذبح کر رہا ہوں. کہ جب میں پکارتا ہوں, اس میں دو چیزیں مصنون ہیں, ایک تو پہلی تاریخ سے 14ویں تاریخ کی مغرب تک یا کم سے کم 9 تاریخ سے 14ویں تاریخ تک ہم جو اعلان کرتے ہیں, ہم جو یہ نعرہ پڑھتے ہیں, ہم جو یہ دعا پڑھتے ہیں کہ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد, کہ ہم چار مرتبہ جب یہ جملہ کہتے ہیں کہ اللہ ہی سب سے بڑا. اس عید قربان کا یہ مقصد, اس عید کا یہ مقصد کہ بندہ مومن صرف اس جملے کو پڑھے نہیں, اس کو دل میں بسا لے کہ اللہ تعالیٰ میں نے یہ عہد کر لیا, اللہ تعالیٰ میں نے یہ ایمان رکھ لیا, اللہ تعالیٰ میرے دل کے اندر, میرے جسم کے اندر یہ ایمان زندہ ہو گیا کہ تم ہی سب سے بڑا ہے, اس سے بڑا کوئی نہیں. اس دنیا کی طاقتیں, یہ دنیا کی حکومتیں, یہ دنیا کا خوف, یہ دنیا کے دشمن, یہ دنیا کے مجھے ڈرانے اور دھمکانے والے, یہ وحشت اور خوف کی زندگی جو میں جی رہا ہوں, اللہ تعالیٰ اس عید قربان پر جب میں جانور کو ذبح کر رہا ہوں ساتھ میں میں نے سارے ڈر کو ذبح کر دیا کہ اللہ تو ہی سب سے بڑا, تو ہی زندگی دینے والا, تو ہی موت دینے والا. کہ اللہ تعالیٰ جب تو چاہے تو تو اپنے نبی کو آگ میں زندگی دے سکتا ہے, جب تو چاہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے باہر دشمن کھڑے ہوں تلواروں کے بیچ سے تو انہیں زندگی دے سکتا ہے, اور جب اسماعیل کو لیٹنے کے بعد تو ذبح ہونے سے بچا سکتا ہے, تو اللہ یہ دنیا کی طاقت ہے چھوٹی, تو ہی سب سے بڑا ہے, میرا یہ ایمان, میرا یہ یقین ہے. اے اللہ تعالیٰ میں اس عید قربان کے دن اپنے سارے نفس کو بھی ساتھ میں ذبح کرتا ہوں, اللہ میں اپنے لالچ کو ذبح کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ میں اپنی خواہشات کو ذبح کرتا ہوں, اللہ اس عید کے دن یہ میں اعلان کرتا ہوں کہ رب العالمین زندگی میں اگر تو کبھی مجھ سے جان مانگے گا میں اپنی جان قربان کرنے سے بھی پیچھے نہ ہٹوں گا, اللہ اگر تو مجھ سے مال مانگے گا میں قربان کرنے سے پیچھے نہ ہٹوں گا, اللہ اگر تو مجھ سے وقت مانگے گا میں قربان کرنے سے پیچھے نہ ہٹوں گا, اللہ اس عید کا مقصد صرف گوشت کھانا اور پکانا نہیں, میں نے اس سنت کو زندہ کر لیا کہ جس سنت کے اندر ایک نبی بچپن میں گھر کو چھوڑتے ہیں, جوانی میں آپ کو برداشت کرتے ہیں, چلتے جاتے ہیں, اولاد ہونے پر ریگستان میں چھوڑ دیتے ہیں, بڑا ہونے پر ذبح کرنے لٹا دیتے ہیں, ہر قدم پر تیری آزمائش اور ہر قدم پر یہ جملہ کہ رب بنا تکبر منا انک انت السمیع العلیم. اے اللہ یہ جو میں قربانیاں دے رہا ہوں, اللہ میں آگ میں اگر کود رہا ہوں, اللہ میں گھر کو اگر چھوڑ رہا ہوں, اللہ اگر بادشاہ کے دربار میں لڑنے جا رہا ہوں, اللہ اگر اولاد کو تیرے در پر چھوڑ رہا ہوں, اللہ یہ جو بھی قربانیاں دے رہا ہوں اللہ تو قبول کر, تو ہی قبول کرنے والا. ایسی قربانیاں کہ جن قربانیوں کا تصور آج ہم کر نہیں سکتے. آج ہم سے اگر صرف اتنا کہہ دیا جائے کہ جمعہ کے اندر جلدی آنا ہے, ہمارا ٹائم فکس ہے, ہم پونے ایک کے بعد آئیں گے, ایک کے بعد آئیں گے, سوا ایک کے بعد آئیں گے, اللہ وقت کی قربانی نہیں دے سکتے. ہمارے سامنے ضرورتیں ہیں, ہمارے سامنے ضرورت مند ہے, ہمارے پاس اتنا مال ہے کہ ہم خود جانتے ہیں اللہ نے کتنا ہمیں عطا کیا ہے, پر اللہ ہم تیرے راستے میں نہیں دیتے, اللہ ہم غریبوں کے مسیحا نہیں ہیں. جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ کی بیویاں کہتی ہیں کہ جب ان کے پاس کہیں سے کوئی
سوال آتا سب سے پہلی فکر یہ ہوتی کہ میں کیسے کسی کے استعمال میں لگا دوں, کیسے کسی کے کام آ جاؤں, کہ اللہ کے نبی سرور کونین سید المرسلین جو مانگتے اللہ عطا کرتا. آپ کے گھر ایک مرتبہ مہمان آیا, ساری بیویوں سے سوال کیا گیا, کہا کسی گھر میں اتنا کھانا نہیں کہ ہم مہمان کو بھی کھانا دے سکتے. حضرت عائشہ صدیقہ کہتی ہیں کہ آل محمد پر ایسے بھی دن گزرے کہ دو دو مہینے تک ہمارے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا. یہ عید قربان مجھے یہ پیغام دیتا ہے, آپ کو یہ پیغام دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آج میں یہ عہد کرتا ہوں انشاءاللہ کہ اس جانور کو ذبح کرنے کی اگر تو نے مجھے طاقت دی, اس کا مقصد ہے کہ میں غریبوں کی خدمت کروں گا, میں ضرورت مندوں کی مدد کروں گا. اللہ جب جہاں مجھ سے مانگا جائے گا تیرے راستے میں سوال